जी, पेपर 1 के अंदर हमारे पास 2 चीज़ें दी होती हैं। एक होती है तफ़हीम, और तफ़हीम हमने आपको बताया था कि तफ़हीम जो है वो 25 नंबर की होती है। इसी तरह से दूसरा सवाल जो होता है वो होता है मज़मून का, मज़मून नवीसी। मज़मून नवीसी में आपको 4 उन्वानात यानी 4 अक़साम दी हुई होती हैं, और उनमें से कोई एक किस्म आपने मुंतखब करके लिखनी होती है। मसलन बहस के लिहाज से मज़मून लिखना है, दलील के लिहाज से लिखना है, या बयान के लिहाज से लिखना है, या तफसील के लिहाज से लिखना है। ये जो है वो आपका एक तरीक़ेकार होता है। ये मज़मून भी 25 नंबर का होता है, 25 नंबर की तफ़हीम, 25 नंबर का मज़मून। तो इस तरह से आपके 50 नंबर बनते हैं। अब हमारा पेपर 2 जो होता है उसके अंदर आपके पास 3 सेक्शंस होते हैं, 3 हिस्से होते हैं। पहला हिस्सा जो होता है उसमें इक़्तिबास होता है, वो इक़्तिबास 20 नंबर का होता है। फिर एक सवाल 15 नंबर का आपको हिस्सा नसर में से दिया जाता है, मुसन्निफ़ और उसकी नसर निगारी के हवाले से। फिर एक सवाल आपको दिया जाता है हिस्सा नज़म से, जिसमें आपकी आप यूँ समझिए कि शायर के बारे में और शायर की जो आपकी उनकी जो नज़में हैं जो शामिल निसाब हैं, उसके तनाज़ुर में वो आपसे सवाल करते हैं कि तबसरा कीजिए। इस तरह से आपका जो ये 15 नंबर का हिस्सा नज़म से सवाल बनता है। तो 15 नंबर हिस्सा नज़म से, 15 नंबर हिस्सा नसर से, 30 नंबर, और 20 नंबर का इक़्तिबास। ये इक़्तिबास आसान नहीं है। अक्सर बच्चे इसमें कन्फ्यूजन्स का शिकार रहते हैं, और वो गलती भी इसीलिए करते हैं। वो गलती क्या करते हैं, वो समझते हैं कि बस ये तफ़हीम की तरह से, ये तफ़हीम की तरह से हम इसको बस कुछ भी लिख दें तो हमें इसके नंबर मिल जाएंगे। हालांकि ऐसा नहीं है। आपको तफ़हीम के साथ साथ, तफ़हीम में तो ये आप ये होता है कि आपने जो है ना वो कॉपी पेस्ट किया, जवाबात उठाए, उसमें 2-4 अल्फाज अपने पास से डाले आपने और वो आपने लिख दिया। लेकिन इक़्तिबास में ऐसा नहीं है। इक़्तिबास में 100% आपने अपने पास से लिखना होता है, और आपका आपका अंदाज़ तज्ज़ियाती होना चाहिए, तबसरे वाला होना चाहिए, एनालिटिकल व्यू होना चाहिए आपका, कि आप उसको समझकर अपने अंदाज में जो है ना कोई राय दे रहे हैं, और वो राय भी कोई मुख्तसर नहीं होगी, वो 300 से 350 अल्फाज पे मबनी वो आपकी राय होगी। तो इस तरह से आपको इक़्तिबास दिया जाता है। अब मैं आपको अपनी स्क्रीन शेयर करता हूँ, और उसके बाद फिर आपसे एक इक़्तिबास मैं शेयर करूँगा, उससे मुताल्लिक़ कुछ हिदायत हैं, वो हिदायत मैं आपको समझाऊँगा, फिर आपने उसको आगे करना होगा। जी, मुनहमिर कुछ कहना चाह रहे हैं। मुनहमिर, मैं आपको सिर्फ अलाउ कर रहा हूँ बोलना। बोलिए, क्या कहना चाह रहे हैं आप? सर, तो थर्सडे को स्कूल आना है? जी, थर्सडे को आपने स्कूल आना है, ये काम लेकर के। ठीक है, ओके। ओके। देखें, ये जो इक़्तिबास है, इस इक़्तिबास में पहले सवाल दे दिया गया है। इक़्तिबास में होता ही यही है कि आपको पहले डायरेक्टली सवाल दे दिया जाता है, फिर नीचे उसके इक़्तिबास की जो मालूमात है वो दी गई होती हैं। अब इक़्तिबास की जो जो आपके सामने स्क्रीन पे नज़र आ रही है, ये इबारत से पहले हम इसका सवाल पढ़ लेते हैं कि इक़्तिबास के सवाल में शायर जो है वो, सॉरी, जो मुसन्निफ़ हैं वो असल में क्या पूछना चाह रहे हैं। मैं पढ़ता हूँ। जी, ये बिलाल भी कुछ पूछना चाह रहे हैं। मैं इनको जी बिलाल, पूछें क्या कहना चाह रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर मैं बोल रहा था कि ये
سر یہ جو نظم والا ہوتا ہے سر یہ زیادہ مشکل ہوتا ہے سر یہ سمجھ نہیں آتا سر. نہیں، آپ اگر غور کریں گے تو نظم والا بھی اتنا مشکل نہیں ہوتا ہے، کیونکہ شاعر نے بنیادی طور پہ کوئی تصور پیش کیا ہوتا ہے. جیسے میں نے آپ کو پہلے ایک آپ کو وہ کروایا تھا روٹیاں، اس کے بارے میں کروایا تھا. ایک اور بھی کروایا تھا میں نے جو اقبال کی نظم تھی. لیکن آپ دیکھیں گے کہ بنیادی طور پر شاعر جو ہے نا وہ کوئی اس میں ایسا تصور پیش کر رہے ہوتے ہیں. آپ غور کریں گے تو آپ کو بات سمجھ آ جائے گی. بات صرف یہ ہے کہ آپ کو سمجھ میں کیا آیا. جو آپ کو سمجھ میں آ گیا اس کو اپنے الفاظ میں آپ نے بیان کرنا ہے اور اپنے ہی الفاظ میں تبصرہ کرنا ہے. بس اتنی سی بات ہے. اب ہم اقتباس کی طرف آتے ہیں. میں چاہوں گا کہ آپ میں سے کوئی بچہ اس کی جو ہے نا بلند خوانی کرے اور پھر ہم اس کو آگے چلتے ہیں. کون کریں گے بلند خوانی؟ جی منحمل بولیے. مجھ سے کچھ بھی نہیں، ویسی غلطی سے ہو گیا ہوگا. اچھا حفظ الرحمان، حفظ الرحمان کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ بولیے. آپ نے ہینڈ ریز کیا ہے. جی حفظ الرحمان. اچھا ٹھیک ہے، میں اب جس بچے کو الاؤ کرتا ہوں بولنا وہ اس کی بلند خوانی کریں گے اور باقی سب لوگ اس کو خاموشی سے سنیں گے. حسان طاہر، حسان طاہر آپ مجھے سن سکتے ہیں؟ جی سر. جی میں اسکرین میری نظر آ رہی ہے آپ کو؟ یس سر. چلیں یہاں سے پڑھنا شروع کریں. مندرجہ ذیل اقتباس کو غور سے پڑھیں. جی سر. مندرجہ ذیل اقتباس کو غور سے پڑھیں جو کہ اپنی مدد آپ کے بارے میں ہے. مصنف نے پڑھنے والے کے جذبات کو ابھارنے کے لیے چیزوں کا سہارا لیا ہے. مثالوں سے وضاحت کریں. آپ کا جواب 300 سے 350 الفاظ پر مشتمل ہونا چاہیے. آپ اپنا جواب کے لینے کے لیے مندرجہ ذیل نکات سے مدد لے سکتے ہیں. انداز بیاں تذکرہ حضر تذکرہ لب و خضر خضر تذکرہ خضر لب و لہجہ. اقتباس: خدا ان کی مدد کرتا ہے جو اپنی مدد آپ کرتے ہیں. یہ ایک ایسا عمدہ قول ہے کہ تمام بنی نوع انسانی بنی نوع انسانی اسے پرکھ چکے ہیں. بنی نوع انسانی اسے پرکھ چکے ہیں. جس طرح کسی ایک شخص میں یہ جذبہ ترقی کی بنیاد ہے، اس طرح کسی قوم یا گروہ کی ترقی کا محرک بھی یہی جذبہ ہے. لیکن جب کسی قوم یا گروہ سے یہ جذبہ مفقود ہو جائے تو اس قوم میں انا بھی ختم ہو جاتی ہے. اس طرح وہ قوم دوسری قوموں کے لیے عبرت بن جاتی ہے. یہ قانون قدرت ہے کہ جیسی قوم ہو اسی کے مطابق اس کے قوانین اور ویسی ہی ان کی حکومت ہوتی ہے. یعنی کسی قوم کی ترقی کا انحصار اس کی حکومت کے عمدہ ہونے سے زیادہ اس ملک کی رعایا کے اعلیٰ شخصی اوصاف پر ہے. قومی ترقی شخصی محنت، شخصی عزت اور شخصی ہمدردی کا مجموعہ ہے.
اس طرح قومی تنزلی، شخصی بے عزتی، بے ایمانی، خود غرضی اور شخصی برائیوں کا مجموعہ ہے۔ یعنی معاشرے کی اصلاح کے لیے پہلے شخصی برائیوں کو ختم کرنا چاہیے۔ اے ہم وطنوں، قوم کی بھلائی اور بہتری کا سوچو تاکہ تمہاری قوم بھی دنیا کی دوسری قوموں میں ایک معزز مقام حاصل کر سکے۔ ہر شخص اور قوم اپنی اصلاح خود کرے کیونکہ باہر سے کوئی انسان انہیں طاقت کے زور سے تہذیب یافتہ نہیں بنا سکتا۔ وہ شخص غلام نہیں جس کا آقا ظالم و جابر ہو، وہ در حقیقت غلام وہ شخص ہے جو خود غرض اور جہالت میں مبتلا ہو کر ملت کے غم سے بے نیاز ہو۔ ترقی کے لیے قوم کو خود ہاتھ پاؤں مارنے چاہیے۔ لوگ اصلاح قوم کے لیے خضر کو ڈھونڈتے ہیں یا پھر سوچتے ہیں کہ حکومت ہمارے مسائل حل کرے، ہم خود کچھ نہ کریں۔ یہ سراسر انسان پرستی ہے، اس کا نتیجہ ذلت ہے۔ دراصل اپنی مدد آپ کا اصول اپنا کر لوگ خضر کو بھول جاتے ہیں۔ اچھا چلیں ٹھیک ہے جی۔ اب ہم آتے ہیں دوبارہ سے اس کے سوال کی طرف۔ دیکھیں اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ جو 3 اشارے ہمیں دیے ہوئے ہیں، آئیے ذرا ان پر غور کرتے ہیں۔ پہلا اشارہ جو ہمیں دیا ہوا ہے وہ ہے انداز بیاں ہے جی۔ انداز بیاں جو ہے وہ کیسا ہے؟ تو آپ نے اس میں پورے مصنف کا جو انداز ہے لکھنے کا، وہ آپ نے دیکھنا ہے کہ کیا وہ ان کا انداز دوستانہ ہے، کیا ان کا انداز ناصحانہ ہے، کیا ان کا انداز لوگوں کو کچھ سوچنے کی طرف مجبور کرنے والا ہے، کس قسم کا ہے انداز۔ تو ہم اس پوری کی پوری تحریر کو جب پڑھتے ہیں تو ہمیں سمجھ آتا ہے کہ یہ تقریباً اس میں جو مصنف کا انداز ہے نا، انداز بیاں جو ہے وہ ناصحانہ انداز کا ہے۔ ایک طرح سے وہ نصیحت کر رہے ہیں اس کے اندر۔ اب جب نصیحت کر رہے ہیں تو انداز بیاں ناصحانہ ہوگا، ٹھیک ہے جی۔ دوسری چیز ہے جو اس میں انہوں نے ذکر کی ہے، تذکرہ خضر۔ تذکرہ خضر کیا ہوتا ہے؟ تذکرہ خضر سے مراد یہ ہے کہ آپ تمام بچوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر علیہ السلام کا قصہ سنا ہوگا۔ اگر نہیں سنا تو میں اس کو مختصراً بیان کر دیتا ہوں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام ایک مرتبہ سفر پر کہیں جا رہے تھے تو اللہ تعالیٰ نے ان کی ملاقات حضرت خضر علیہ السلام سے کروا دی، اور بہت ساری ان میں ان کے ساتھ جب وہ چلنے لگے تو راستے میں بہت سارے واقعات ایسے پیش آئے جن کا حضرت موسیٰ علیہ السلام کو علم نہیں تھا، حالانکہ وہ پیغمبر تھے اور حضرت خضر علیہ السلام پیغمبر نہیں تھے، لیکن حضرت خضر علیہ السلام ایک راستہ دکھانے والے اور راستے میں آنے والے جو مسائل تھے ان کو سمجھنے کے لیے ان کو جو شعور، جو سوچ ادا کی تھی، اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو وہ نہیں دی تھی۔ تو حضرت خضر علیہ السلام نہ صرف یہ کہ ایک مصلح کے طور پر ساتھ میں چلتے رہے، بلکہ ان کو راستے میں بتاتے بھی رہے، حتیٰ کہ ایک دو مقامات ایسے آئے کہ جس میں حضرت موسیٰ علیہ السلام سے جو ہے وہ رہا نہیں گیا، اور وہ کیا اٹھے کہ یہ آپ نے کیا کیا۔ مثلاً 2 واقعات ہوتے ہیں اور اس کے بعد تیسرا ایک واقعہ یہ ہوتا ہے کہ حضرت خضر علیہ السلام ایک جگہ سے جب گزر رہے ہوتے ہیں تو وہ دیکھتے ہیں کہ 2 چھوٹے سے بچے ہیں، وہ کھیل رہے ہیں گلی کے اندر۔ حضرت خضر علیہ السلام جاتے ہیں اور جا کر ان کو قتل کر دیتے ہیں۔ بڑی عجیب بات ہے، بچے قتل، اور سامنے کس کے یہ کام ہو رہا ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام جو کہ خود بھی پیغمبر ہیں۔
चुनाचे रहा नहीं गया कि ये आपने क्या किया, ऐसा कैसे हो सकता है, आपने बच्चे को कत्ल कर दिया। तो हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने आखिरी जो ये वाक़या था उसके बाद आपने कहा कि हमारी जो राहें हैं अब जुदा हो जाएंगी, लेकिन मैं ये आपको बताना चाहता हूँ कि जो आखिरी ये जो बच्चा मैंने कत्ल किया है, ये अगर बड़ा हो जाता तो बड़ा होकर ये बहुत बड़ा बदमाश बनता, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इस इंसानियत के लिए और अल्लाह ताला की पैदा करदा इस मखलूक के लिए बहुत बड़ी ज़हमत बन जाता। इसलिए मैंने इसको कत्ल कर दिया। इस चीज़ का इल्म जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ़ हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम को था। मालूम ये हुआ कि हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम को जो इल्म दिया था अल्लाह ताला ने, वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को भी नहीं था। और इससे एक बात और भी साबित होती है कि अम्बिया अलैहिस्सलाम का इल्म महदूद होता है, उतना इल्म होता है जितना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनको अता किया, और जितन जो चीज़ अता नहीं की उसका इल्म उनको नहीं होता। चुनांचे हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से ज़्यादा इल्म दिया था। और ये क्यों हुआ था? ये इस वजह से हुआ था क्योंकि हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम अल्लाह के नेक वली थे। वो अल्लाह से इस कदर करीब थे, इस कदर करीब थे कि अल्लाह ने उनको जो है वो बहुत सारी ऐसी चीज़ों का इल्म अता कर दिया था जो कि आम इंसानों को नहीं होता। तो हज़रत खिज़र का किस्सा जो है वो इस मानों में इस पूरे के पूरे सबक में बयान किया गया। अब हम देखते हैं कि लबो लहजा क्या है। लबो लहजा जो है वो मुसन्निफ का कैसा है, तो लबो लहजा भी हमें अंदाज़ा हुआ कि एक तो नासिहाना है और दोस्ताना है। तो लबो लहजा जो है वो नासिहाना और दोस्ताना होने के साथ साथ उन्होंने मुसन्निफ ने जो है वो ये बात बताने की कोशिश की है कि कानून कुदरत क्या है। कानून कुदरत ये है कि जैसी कौम हो उसी के मुताबिक उसके कवानीन और वैसी ही उनकी हुकूमत होती है। यानी किसी कौम की तरक्की दरअसल इस बात पर मुनहसर होती है कि हुकूमत के उम्दा होने में उस मुल्क की रियाया जो है ना वो ईमानदार है। इसका हम इसका जो है वो अंदाज़ा यूँ भी कर सकते हैं कि हम अपनी मौजूदा हुकूमत को बुरा भला कहते रहें, महंगाई बहुत हो गई, बेरोज़गारी बहुत हो गई, लोगों के मसाइल हल नहीं हो रहे, लोगों को फैसिलिटेट नहीं किया जा रहा, तो ये सारा काम तो हुकूमत का है, हुकूमत को ये करना चाहिए, हुकूमत को वो करना चाहिए। लेकिन लोग शख्सी तौर पर अपनी इस्लाह करने की कोशिश नहीं करते। शख्सी तौर पर इस्लाह करने से क्या मुराद है कि जिसको जहाँ मौका मिलता है वो वहीं वहीं पर करप्शन कर लेता है। दुकानदार जो है वो दुकान के अंदर जहाँ उसको मौका मिलता है वो कम तोलता है, ज़्यादा कीमतों पर चीज़ें फ़रोख्त करता है, अपना प्रॉफिट मार्जिन वो ज़्यादा रखता है। और इसी तरीके से अदालतों में बैठे हुए अशख़ास जो हैं वो अगर हुकूमतों को बुरा कह रहे हैं, लेकिन वो अदालतों में बैठकर इंसाफ का जो काम उनके ज़िम्मे लगाया गया है वो ढंग से नहीं करते। वहाँ पर जो है वो पैसे लेते हैं, रिश्वतखोरी और सिफारिश और चोरी का बाज़ार जो है ना एक गर्म है। पसे पर्दा पैसे लिए जाते हैं और मर्ज़ी के मुताबिक फैसले करवा लिए जाते हैं। ये सारी की सारी चीज़ें हो रही होती हैं, फिर हम हुकूमत को बुरा कहते हैं। हम नमाज नहीं पढ़ते वक्त पर, हम ज़कात नहीं देते, हम यतीमों को खाना नहीं खिलाते, हम यूँ समझ लीजिए कि हम एक तरह से कोई भी अपने अंदर अच्छाई पैदा करने के लिए हम सोचते तक नहीं हैं, लेकिन हम हुकूमत की बुराई करते रहते हैं कि हुकूमत को ऐसा होना चाहिए, हुकूमत को वैसा होना चाहिए। मालूम ये हुआ कि हुकूमत तो वैसी ही होती है जैसी आवाम होती है। अगर आवाम अच्छी हो तो हुकूमती अशख़ास भी उन्हीं में से निकल कर आते हैं, वहीं से मुंतखब होते हैं। जब ये अच्छे लोग मुंतखब होकर असम्बलियों तक पहुँचते हैं तो ये अच्छे अच्छे फैसले करते हैं। लेकिन ये पूरी की पूरी कौम ही अगर करप्ट हो और उन करप्ट लोगों में से चंद करप्ट लोगों के टोले को उठाकर अगर ऐवान इक़्तिदार तक पहुँचा दिया जाए तो फिर इस्लाह कहाँ से होगी? फिर अच्छाई और फिर कौम की तरक्की कहाँ से और कैसे मुमकिन है? ज़ाहिर है कि ये मुमकिन नहीं हो सकती, क्योंकि जिन लोगों को सेलेक्ट किया गया और जो लोग इक़्तिदार में पहुँचाए गए वो भी तो इसी कौम से निकल कर आए हैं, और ये पूरी की पूरी कौम बददियानत है। तो मालूम ये हुआ कि शख्सी बुराई का खात्मा ज़रूरी है। अगर ये शख्सी बुराई ख़त्म हो जाती है तो यकीनन इन अच्छी कौम के अंदर से अच्छे लोग निकलेंगे। जी मुजाहिद कुछ कहना चाह रहे हैं?
عبداللہ سلمان کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ اچھا جی، تو معاشرے کی اصلاح کے لیے پہلے شخصی برائیوں کو ختم کرنا ضروری ہے۔ اگر ہر شخص اپنے طور پر یہ طے کر لے کہ میں وقت پر نماز ادا کروں گا، میں معاشرے میں جہاں تک ممکن ہو سکے لوگوں کے ساتھ بھلائی کا معاملہ کروں گا، میں کسی کا حق نہیں ماروں گا، اور میں کسی قسم کی کوئی بھی معاشرتی برائی میں مبتلا نہیں ہوں گا، تو یقیناً ہم یہ امید کر سکتے ہیں کہ جو حکومت ہمارے سامنے، جو حکومت ہمیں ملے گی، وہ انشاءاللہ ایماندار ہوگی، وہ لوگوں کا بھلا چاہے گی۔ اسی لیے اسی بات کو لے کر سب سے آخر میں جو ایک 2 لائنیں لکھی ہیں، میں اس کو آپ لوگوں سے شیئر کرنا چاہوں گا کہ جو مصنف تو یہ کہتے ہیں لوگ اصلاح یہاں سے لے کر یہاں تک، لوگ اصلاح قوم کے لیے خضر کو ڈھونڈتے ہیں یا پھر سوچتے ہیں کہ حکومت ہمارے مسائل حل کرے، ہم خود کچھ نہ کریں۔ یہی وہ بنیادی بات ہے جو کہ اس پورے کے پورے اس میں بتائی گئی کہ ہمیں شخصی برائیوں کو ختم کرنا ہے۔ ہم نے اپنی سوچ کو بدلنا ہے کہ حکومت ہمارے مسائل حل کرے گی یا کوئی حضرت خضر علیہ السلام کی طرح سے کوئی مصلح، کوئی راستہ دکھانے والا، کوئی ہمارے مسائل کو حل کرنے والا اچانک کھڑا ہوگا اور ہمارے سارے مسائل حل کر دے گا وہ۔ جی حفظ الرحمان بولیں۔ حفظ الرحمان سر جی بولیں۔ سر ہماری سر نیٹ کی پرابلم ہو رہی ہے، کبھی سگنل آ رہے ہیں کبھی جا رہے ہیں، تو سر ہمارا کبھی لیو بھی ہو رہا ہے کبھی ہو رہا ہے، تو سر ہم لیو کر دیں سر؟ نہیں، جب تک ہیں آپ جب تک تو رہیں کلاس کے اندر، اور آپ ہی کی کلاس میں جن لوگوں کو میری آواز آ رہی ہے وہ جو پارٹیسپینٹس ہیں ان کا اسکرین شاٹ لے کے ذرا مجھے سینڈ کر دیں پرائیویٹلی، تاکہ ان کے اٹینڈنس میں مارک کر دوں۔ اچھا جی، ہم بات کر رہے تھے لوگ اصلاح قوم کے لیے خضر کو تو ڈھونڈتے ہیں لیکن اپنے آپ میں تبدیلی لانا نہیں چاہتے وہ۔ اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے جو ہمارے معاشرے میں آج کل ہو رہا ہے کہ ہم نے خود کو تو تبدیل نہیں کرنا، لیکن ہم نے حکومت سے توقع رکھنی ہے، ہم نے حضرت خضر علیہ السلام جیسے کسی شخص کی توقع کرنی ہے، ہم نے اس بات کی توقع کرنی ہے کہ کوئی اچانک ہمارا مسیحا اٹھے گا اور ہمارے معاشرے کے سارے مسائل حل کر دے گا۔ اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ معاشرے میں اصلاح نہیں ہوتی اور برائیاں پنپتی رہتی ہیں، ان کے اندر خود غرضی، جہالت، کرپشن اور دیگر جو معاشرتی برائیاں ہیں وہ اس قدر جڑ پکڑ جاتی ہیں کہ لوگ ان کو برائیاں سمجھنی چھوڑ دیتے ہیں۔ نتیجہ یہ بھی ہوتا ہے کہ ایک جو ہے وہ سرکاری دفاتر کے اندر رشوت لینا، وہاں کے جو افسران ہیں وہ اپنا حق سمجھتے ہیں، عدالتوں کے اندر رشوت لینا اور اپنے من پسند فیصلے کروانا، اپنی مرضی کے چیزیں لوگوں سے جو ہے وصول کرنا، لوگ اس کو اپنا حق سمجھتے ہیں کیونکہ انہوں نے اس برائی کو برائی سمجھنا چھوڑ دیا، اور پھر وہی شام کو بیٹھ کر جو ہے وہ حکومت کی برائی کر رہے ہوتے ہیں، وہی شام کو بیٹھ کر جو ہے وہ لوگوں کو برا بھلا کہہ رہے ہوتے ہیں کہ کوئی ہمارے مسائل حل نہیں کرتا۔ مسائل کیسے حل ہوں گے بھئی؟ آپ اپنے آپ کو تو خود تبدیل کرنا نہیں چاہتے۔ ہم براہ راست اپنی ذات کی حد تک تو کچھ تبدیلی کریں، ہم اپنے آپ کو برائی سے جس حد تک بچا سکتے ہیں اس حد تک تو بچائیں۔ ہر شخص جب اپنے آپ کو اس حد تک بچانے میں کامیاب ہو گیا کہ وہ شخصی طور پر جو ہے وہ یہ عہد کر لے کہ اس نے کسی غلط کام میں مبتلا نہیں ہونا، برائی کا ساتھ نہیں دینا، رشوت، کرپشن، چوری اور جھوٹ اور جو معاشرتی برائیاں ہیں ان کو بے نقاب کرنا ہے، ان کا ساتھ نہیں دینا، تو ہم یہ امید کرتے ہیں کہ پھر بے باک اور نڈر لوگ حکومت میں آئیں گے، اور ایسے نڈر لوگ جب حکومت میں آتے ہیں تو پھر معاشرے میں زبردست تبدیلی آتی ہے۔ پھر ایسے بے باک اور نڈر لوگ انقلاب لے کر آتے ہیں، جیسے قائد اعظم محمد علی جناح بے باک اور ایک نڈر لیڈر تھے، اور ان کی ذات کے اندر بے باکی، حق گوئی، اور اللہ نے ایسی چیزیں ان کی ذات میں جمع کر دی تھی کہ اسی لیے ان کو مین آف دا پرنسپل کہا جاتا تھا، یعنی اصولوں کے اعتبار سے بہت سخت تھے،
और फिर ऐसा शख्स जब लीडर बन जाए तो उसके साथ चलने वाली कौम जो है वो फिर निखर कर सामने आती है। और वो निखरती इसलिए क्योंकि जो उस कौम, उस लीडर के सरपरस्ती में जो कौम चल रही है वो भी ईमानदार है। वो ईमानदार कौम जब ईमानदार लीडर की सरपरस्ती में चलती है तो फिर इनकलाब आते हैं, फिर दुनिया के नक्शे पर पाकिस्तान जैसे इस्लामी ममालिक उभर कर सामने आते हैं। ये थी वो सारी बात जो हमने आज की इस लेक्चर में हमने कोशिश की कि आपको हम डिलीवर कर सकें, बता सकें। अब आपने क्या करना है, मैंने आपके ग्रुप में ये शेयर कर दिया है। आपके ग्रुप में शेयर कर दिया है मैंने, और आपने इस पूरे इक़्तिबास को पढ़कर 300 से 350 अल्फाज पर मबनी जवाब लिखना है। जवाब के लिए जो 3 इशारे मैंने आपको यहाँ लिख दिए हैं, अंदाज़े बयां, तज़किरा ख़िज़्र, लबो लहजा, इन तीनों को भी इस्तेमाल करना है। मैं अपना ये ऑडियो लेक्चर ये भी आपसे शेयर कर दूंगा गूगल क्लासरूम के अंदर, वहाँ से आपने इसको सुनना है। सुनकर आपने फिर इसका 350 अल्फाज पर मबनी जवाब लिखना है। लिख कर आपने कमिंग थर्सडे को स्कूल में आकर जमा करवाना है। तमाम बच्चे ये सुन लीजिए कि ये जवाब लाजमी लिखना है और जमा करवाना है। अगर ये जमा ना करवाया तो आपके मिड टर्म के एग्ज़ाम में आपके नंबर हिट होंगे। ये अभी ऑनलाइन क्लासेस में जितना काम हो रहा है ये आपकी मिड टर्म के एग्ज़ाम में शामिल होगा, इसके नंबर। अच्छा जी, इंशाल्लाह हम आज की क्लास का टाइम ख़त्म होता है। अगली क्लास में इंशाल्लाह नए टॉपिक के साथ हाजिर होंगे। आप तमाम लोग जो मैंने आपको काम दिया है इक़्तिबास का, इसमें इन 3 इशारों की मदद से 350 अल्फाज पर मबनी जवाब लिखकर आपने जुमेरात को जमा कराना है। चलें ठीक है जी, थैंक यू, टेक केयर, अल्लाह हाफ़िज़।